کیا فضائل اعمال میں شرک ہے؟ ایک صاحب مجھے کہنے لگے تمہارے تبلیغ والے جو چار مہینے یا چلا یا سے روزہ لگاتے ہیں یہ کہیں سے ثابت نہیں ہے. تبلیغ کرنا ثابت ہے, تبلیغ کا طریقہ شریعت میں متعین نہیں ہے. جہازوں میں تبلیغ کرنا کہیں سے ثابت ہے؟ ہے بھائی, ڈاکٹر ذاکر نائک تو جہاز میں بیٹھ کے ملیشیا گئے, وہاں جا کے ایک باقاعدہ ہوٹل بک کرایا, پھر وہاں کھڑے ہو کے تبلیغ کر رہے ہیں. اب کوئی پوچھے یہ طریقہ تو نبی سے ثابت نہیں ہے. تو تبلیغ ثابت ہے, طریقہ آپ کا اپنا ہوگا. قرآن نے کہا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ, اللہ کی طرف لوگوں کو حکمت کے ساتھ بلاؤ. حکمت ہر زمانے میں چینج ہوتی ہے. ابھی جیسے چار شادیوں کا ٹاپک اس مجلس میں چھیڑنا یہ حکمت کے خلاف ہے, صحیح ہے نا؟ تو ہر چیز حکمت سے اچھی ہوتی ہے نا, چھیڑ بھی دیا اور اچھا. بھائی فضائل اعمال میں شرک ہے؟ بکواس کرتے ہیں, فضول باتیں کرتے ہیں. فضائل اعمال میں توحید ہے, شرک نہیں ہے. جو کرامتیں ہیں ان کا شرک سے کوئی تعلق نہیں ہے.